यसअलूनका नीचे लिखा है जिहाद के बाद इन्फाक, क्या लिखा है? जिहाद के बाद बयान इन्फाक फी सबील, इन्फाक लफ्ज ही नहीं ना, इन्फाक है, इसको ठीक करो कलम के साथ। यसअलूनका सवाल न, सामने एक हाशिया पढ़ें। इल्म महानी वालों ने तकरीर की है कि उन्होंने सवाल किया कि हम क्या खर्च करें। जवाब में मसारिफ बताए गए, खर्च करो जो करो लेकिन मसारिफ सुन लो। खर्च करो जो करो लेकिन खर्च किन पर करना है वो बता दिए गए, ठीक है ना। यसअलूना का सवाल करते हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। दो का हाशिया भी पढ़ लो, थानवी ने लिखा है कि सवाल दो चीज़ों का था, लेकिन अल्लामा आलूसी फरमाते हैं कि सवाल एक ही चीज़ का था। पूछते हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से माजा, क्या कुछ, युनफिकून खर्च करें, वो ऊपर क्या तर्जुमा लिखे, क्या और कहाँ खर्च करें। कुल कह दो मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मा अनफक़तुम, जो खर्च करोगे तुम, मिन खैरिन, की कोई खैर से, खैर के मन माल, जो भी करोगे करो, फलिल वालिदैन, बस वालिदैन पर खर्च करो, फर्जीना नफली सदका, वल अक़रबीन और रिश्तेदार, वल यतामा और यतीम, वल मसाकिन मिस्कीनों के लिए, वब्न सबील और रास्ते का बेटा यानी मुसाफिर, वमा तफ़अलू मिन खैरिन, और जो भी करोगे तुम कोई नेकी कोई भलाई थोड़ा या ज्यादा, फ़इन्नल्लाह बिही अलीम, बेशक अल्लाह उसके साथ इल्म रखने वाले हैं। कुतिबा अलैकुमुल क़िताल, ऊपर क्या लिखा है, तरगीब, फर्ज कर दिया गया तुम पर लड़ना, वहुवा कुरहुल लकुम, हालांकि वो नापसंदीदा है तुम्हें। ज़ाहिरी तौर पर तभी तौर पर बंदे को तकलीफ होती है ना। वासा अन तकरहु शैया, और उम्मीद है ये कि नापसंद समझो तुम किसी चीज को और वो बेहतर हो तुम्हारे लिए। वासा अन तुहिब्बु, और उम्मीद है कि तुम पसंद करो एक चीज को और वो बुरी हो तुम्हारे लिए। देखो ना, अल्लाह ने फरमाया कि तुम पर किताल फर्ज किया गया लेकिन तुम्हें नापसंद है। तुम्हें क्या है? तुम्हें नापसंद है। देखो ना, एक जो है नापसंदीदगी वो तभी है, वो क्या है, ये फितरती होती है, इस पर कोई मुआवजा नहीं। अच्छा, हम रोजा खुशी से रखते हैं या नहीं रखते? दिन को भूख लगती है, प्यास लगती है, तो तबीयत में थोड़ी परेशानी आती है ना। ये जुर्म है या फितरत है? फितरत है, ये कोई जुर्म नहीं है। तो तभी तौर पर अल्लाह ने फरमाया तुम्हें जिहाद नापसंद है, इसमें कोई गिरफ्त नहीं है, ये इंसान की फितरत में दाखिल है। यसअलूना का सवाल करते हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जुमादल उखरा के महीने में, जुमादल उखरा के महीने में जिहाद जारी था। अगला महीना रजब का है ना, वो तो इज्जत वाला है ना। अच्छा, सहाबी से एक बंदा कत्ल हो गया, न खोले कुरान न। सहाबी से एक बंदा, सहाबी ने ये समझा भाई ये 29 तारीख है या 30 तारीख है जुमादल उखरा की, हालांकि वो यकम रजब थी, तो गलती से हो गया बंदा। मुशरिकीन ने शोर कायम कर दिया, देखो जी नबी के साहबी ने इज्जत वाले महीने में बंदा मार डाला है। सवाल समझ आया? अल्लाह ने इसके जवाब दिए। अल्लाह ने फरमाया तुम बड़े बड़े गुनाह करते हो, वो तुम्हें याद नहीं है, और इनसे भूल हो गई तो तुम्हें बड़ी याद है। सीधे घर बने। यसअलूना का सवाल करते हैं, आगे 4 का हाशिया भी पढ़ लो। सवाल किया गया कि अशहुरुल हराम में किताल किया जाए। ये सवाल उस वक्त हुआ जबकि सहाबा किराम से एक मुशरिक कत्ल किया गया खता, तो जवाब दिया गया कि किताल न करने की एक इल्लत है और न करने और करने की 5 इल्लतें हैं। किधर गई कि और तरफ न चले जाए। यसअलूना का सवाल करते हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अन शहरुल हराम, इज्जत वाले महीने के बारे में, किताल फी यानी किताल करना, उसमें किताल किया जा सकता है या नहीं। कुल कह दो मेरे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, किताल
لڑائی کرنا فیہی اس عزت والے مہینے میں کبیر بہت بڑی ہے. سمجھا؟ گناہ ہے، غلط ہے. آگے وَصَدٌّ اور روکنا عن سبیل اللہ اللہ کی راہ سے. یہ گناہ کو نہیں تم اللہ کی راہ سے لوگوں کو روکتے ہو. وَكُفْرٌ بِهِ اور کفر ساتھ اس اللہ کے. والمسجد الحرام مسجد حرام سے روکنا. وَإِخْرَاجُ أَهْلِهِ مِنْهُ اور نکالنا اس کے اہل کو اس سے. مکہ سے نبی اور صحابہ کو نکالنا اکبر عند اللہ بہت بڑے اللہ کے ہاں. تمہیں اپنے جرم نہیں آتے اور یہ چھوٹی چھوٹی باتیں تم اٹھا لیتے ہو. والفتنة اکبر من القتل اور فتنہ شرک والا بڑا ہے قتل سے. تم مشرک ہو، اس سے قتل ہو گیا بندہ، تمہارا شرک تو بڑا ہے، وہ تمہیں نظر کیوں نہیں آتا؟ اللہ نے فرمایا وَلَا يَزَالُونَ ہمیشہ رہیں گے، يُقَاتِلُونَ تم سے لڑتے رہیں گے. یہ کافر و مشرک ہمیشہ تم سے لڑتے رہیں گے. حتیٰ یردوکم عن دینکم حتیٰ کہ پھیر دیں وہ تمہیں تمہارے دین سے. ان استطاعوا اگر ان کی طاقت ہو. کافر اور مشرک ہر وقت کوشاں رہتا ہے کہ لوگوں کو میں کیا بنا دوں؟ مشرک اور کافر بنا دوں. وَمَن يَرْتَدِدْ اور جو بندہ پھر گیا یعنی مرتد ہو گیا منکم تم میں سے عن دینہ اپنے دین سے فَيَمُتْ پس وہ مر گیا وَهُوَ کافر اس حال میں کہ وہ کیا تھا؟ کافر. کفر کی حالت میں مر گیا. وہ جو نیک عمل کرتے تھے صدقہ خیرات نماز وغیرہ اللہ نے فرمایا فاولائک پس یہ لوگ سمرہ نیچے لکھا ہے حابطت ضائع ہو گئے اعمالہم ان کے نیک اعمال فی دنیا دنیا میں والآخرہ اور آخرت میں. جب دنیا میں ضائع ہو گئے تو آخرت میں ضائع ہونے کا کیا مطلب؟ مطلب ہے آخرت میں ان کے نیک اعمال پر کوئی نتیجہ مرتب نہ ہوگا، ضائع ہو گئے. وَأُولَئِكَ اور یہ لوگ اصحاب النار آگ کے ساتھی ہیں. ہم فیہا خالدون وہ اس میں ہمیشہ رہنے والے ہوں گے. ان الذین یہ درمیان والی عبارت کا کوئی پتہ نہیں لگ رہا یہ کس کے ساتھ ہے. اتنا کا نیچے لکھے بشارت خوشخبری. یقیناً وہ لوگ آمنو جو ایمان لائے والذین ہاجروا اور جنہوں نے ہجرت کی اور جہاد کیا اللہ کی راہ میں. اولئک یہ لوگ یرجون رحمت اللہ امید رکھے اللہ کی رحمت کی، اللہ کی رحمت کی امید رکھے. اللہ کا امید کہنا یقین سے بڑھ کر ہے. واللہ غفور الرحیم اللہ بخشنے والے مہربان. یسألونک سوال کرتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے عن الخمر شراب کے بارے میں والمیسر جوا کے بارے میں. آپ سوچ رہے ہوں گے کہ مسئلہ تو جہاد تھا انفاق تھا، جوا کدھر آ گیا؟ یاد رکھنا اللہ کریم نے کلام کو بڑا مربوط بیان کیا ہے. فرمایا شراب جوئے سے بچو، حرام کھانے والا شراب پینے والا جہاد نہیں کر سکتا. آپ سے سوال کرتے ہیں عن الخمر شراب کے بارے میں والمیسر اور جوئے کے بارے میں. قل کہہ دو میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم فیہما ان دونوں میں اسم کبیر گناہ ہے بہت بڑا. ومنافع للناس اور منافع ہیں واسطے. بھئی نفع تو ہے لیکن نفع حرام نفع ہے. سوال سمجھ آیا کہ نہیں آیا؟ یہ مطلب ہے نفع ہے تو پھر لے لو. منافع لوگوں کے لیے مطلب منافع تو ہیں لیکن ہے حرام منافع. وَإِثْمُهُمَا اور ان دونوں کا گناہ اکبر بہت بڑا ہے من نفعهما ان دونوں کے نفع سے. گناہ جو بہت بڑا ہے نفع کو کیا دیکھنا ہے؟ وَيَسْأَلُونَ ہر نفع کوئی جائز ہوتا ہے؟ سود نفع ہے یا نہیں ہے؟ کوئی حلال ہے؟ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھتے ہیں ماذا ينفقون. پیچھے یہ سوال ہوا تھا یا نہیں ہوا تھا؟ ابھی نہیں پڑھا ماذا ينفقون. وہاں مطلب ہے کس پر خرچ کریں، یہاں ہے کیا خرچ کریں، کیا کچھ خرچ کریں، کتنا خرچ کریں. قل کہہ دو الافوا جو حاجت سے بچ جائے وہ خرچ کرو. اف کا معنی جو حاجت سے جی بچ جائے وہ خرچ کرو، جو حاجت سے بچ جائے وہ خرچ کرو. ٹھیک ہے. کذالک اسی طرح یبین اللہ بیان کرتے ہیں اللہ کریم لکم
تمہارے لیے الآیات، یہاں آیات سے مراد کیا ہوں گی؟ نیچے لکھا کھڑا ہے احکام، ٹھیک ہے نا؟ آیات سے توحید بھی مراد، قدرت بھی مراد، اور احکام میں احکام مراد ہوتے ہیں۔ لعلکم، تاکہ تم تتفکرون، غور و فکر کرو دنیا آخرت میں۔ وَيَسْأَلُونَكَ، آپ سے پوچھتے ہیں، یعنی الیتامی، یتیموں کے بارے میں، جی کیونکہ یتیم سے ظلم ظالم جہاد میں کامیاب ہی نہیں ہوتا۔ یتیموں کے بارے میں پوچھتے ہیں، اوپر کیا لکھا؟ خرچ علیحدہ یا شامل؟ بھئی ہوں یتیم بندہ جو ساتھ، بچے جو ساتھ ہے، ان کی روٹی الگ بنائیں یا اپنے ساتھ ان کا مال ملا لیں؟ اللہ نے فرمایا جیسے ان کی بہتری ہو اسی طرح کرو۔ قل کہہ دو اصلاح، بہتری ان کے لیے، اصلاح ان کے لیے بہتر ہے، جس طرح یتیموں کا فائدہ اسی طرح کرو، ٹھیک ہے نا؟ وَإِن تُخَالِطُوهُمْ، اور اگر ملا لو تم ان کو اپنے ساتھ، فَإِخْوَانُكُمْ، وہ تمہارے بھائی ہیں، وَاللَّهُ يَعْلَمُ الْمُفْسِدَ مِنَ الْمُصْلِحِ، اور اللہ فسادی کو جانتے ہیں اصلاح کرنے والے سے۔ وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ، اور اگر چاہتے اللہ کریم، لَأَعْنَتَكُمْ، البتہ تمہیں مشقت میں ڈال دیتے۔ اللہ فرماتے ان کا الگ کھانا پکاؤ، ایک یتیم ہے، چھوٹے دو ہے، کتنی مشقت ہوتی۔ ان اللہ عزیز حکیم، بے شک اللہ غالب حکمت والے۔